बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आजकल इस बात का बहुत ज़्यादा शोर मचा है और लोग हर जगह इसको डिस्कस कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्या इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है, क्या पाकिस्तान को ऐसा करना चाहिए या पाकिस्तान को ऐसा नहीं करना चाहिए। कई ऐसे लोग हैं जो बेनकाब हो रहे हैं और उनकी बिल्लियाँ थैले से बाहर निकल रही हैं, यानी पता चल रहा है कि कौन किस तरफ खड़ा है। और बहुत सारे बहरूपिये जो हैं उनका असल रूप अब सामने आ रहा है। देखें, मैंने ये मामला शुरू कैसे हुआ दोबारा। एक तो अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है कि कुछ भी करके किसी भी तरह इसराइल को मुसलमान दुनिया से तस्लीम करवाए। 3 मुल्कों से वो करवा चुके हैं, बाकी मुल्कों से करवाने के लिए वो कोशिश कर रहे हैं। अब जो उनका नेक्स्ट टारगेट है, सऊदी अरब ऑलमोस्ट कर चुका है। इसराइली वज़ीर आज़म सऊदी अरब का चक्कर भी लगा कर आ गया और सऊदी बादशाह, सऊदी वली अहद, वो बिल्कुल इसराइलियों की तरह सोच रहे हैं और उनके साथ उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती है। अब ऐसी सूरत हाल के अंदर अगला जो फोकस और टारगेट इसराइल का या अमेरिका का हो सकता है वो पाकिस्तान है, कि किसी तरह पाकिस्तान को मजबूर किया जाए। ये मुसलमानों का वाहिद एटॉमिक मुल्क है और मुसलमानों की सबसे तगड़ी और बड़ी फ़ौज भी इसके पास है, तो इसको टारगेट करें और इससे तस्लीम करवाया जाए इसराइल को। अब इसके लिए उन्होंने काम शुरू कर दिया। मैंने चंद दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का एक इंटरव्यू किया था, उसके बाद ये बहस चढ़ी है। कई अखबारात ने उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिसकोट की हैं। पहले तो मैं आपको बताऊं कि प्राइम मिनिस्टर ने एग्जैक्टली क्या कहा था ऑन रिकॉर्ड, और फिर ऑफ द रिकॉर्ड क्या कहा था वो भी आपको मैं अभी बता देता हूं। इमरान खान साहब ने यह तस्लीम किया मेरे सवाल के जवाब में कि उनके ऊपर दबाव है, और ये दबाव ज़्यादा अमेरिका की जानिब से है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी इसराइल के लिए, यहूदियों के लिए बड़ी फैसला कुन किस्म की थी और बड़ी उनकी मददगार पॉलिसी थी डोनाल्ड ट्रंप की। तो पाकिस्तान के ऊपर दबाव था। फिर मैंने जब उनसे पूछा कि क्या आपके ऊपर जो दबाव है वो सिर्फ गैर मुस्लिम ममालिक की जानिब से है या ब्रदर इस्लामी मुल्क भी आप पे दबाव डाल रहे हैं, तो उन्होंने कहा कई चीज़ें मैं इसलिए नहीं कह सकता कि हमारे उन मुल्कों के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं और उन ताल्लुकात को हम मुतासिर नहीं करना चाहते। यानी उन्होंने कहा कि वाकई उनके ऊपर दबाव इस्लामी ममालिक की जानिब से भी है, मुसलमान मुल्कों की जानिब से इमरान खान साहब पर इसराइल को तस्लीम करने का दबाव मौजूद है। ये बात तो हो गई पक्की। लेकिन उन्होंने कहा मैं नाम इसलिए नहीं लूँगा, ताल्लुकात मुतासिर हो जाएंगे और मैं नहीं चाहता कि हमारे अच्छे ताल्लुकात उनके साथ ख़राब हों। लेकिन साथ साथ उन्होंने एक जुमला कहा कि अल्लाह करे पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा हो जाए, पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा होने दीजिए, फिर आप मेरे से ऐसे सवाल पूछिएगा, मैं आपको जवाब दूंगा। अब जिन मुसलमान मुल्कों से हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, 2 चीज़ें उसमें साबित हो गई। नंबर 1, वो हमारी ऐसी मदद करते हैं कि हम अपने पाँव पे अगर नहीं खड़े हो पा रहे, इसके बावजूद वो हमें सपोर्ट करते हैं। एक तो वो मुसलमान मुल्क हैं, खान साहब ने कंफर्म कर दिया वो नाम नहीं लेना चाहते। दूसरा, उन्होंने कहा कि मैं नाम तब लूँगा या ऐसे सवालों का जवाब तब दूंगा जब अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे। इसका मतलब है वो मुल्क बड़े तगड़े और ताकतवर हैं और पाकिस्तान की मईशत में उनका किरदार है। तो ये 2 ही मुल्क हैं, एक यूएई जहाँ पे 15 से 16 लाख पाकिस्तानी है, एक सऊदी अरब जहाँ पे 2.5 मिलियन के करीब पाकिस्तानी है। तो ये 2 ऐसे ब्रदर इस्लामी मुल्क हैं जो पाकिस्तान पर दबाव डाल रहे हैं कि आप इसराइल को तस्लीम करें, जिनके साथ हमारे ताल्लुकात भी अच्छे हैं और हम अपने पाँव पे अगर नहीं खड़े तो वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत सारे लोग वहाँ से जॉब करते हैं, पैसा भेजते हैं, वो पेट्रोल भी देते हैं और हमें पैसा भी देते हैं सपोर्ट के लिए। $2 अरब उनका हमारे पास पड़ा हुआ है। तो ये खान साहब ने कहा। लेकिन उन्होंने कहा कि हम इसलिए तस्लीम नहीं कर सकते कि ये हमारा एक मौक़िफ़ है और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के दौर से चला आ रहा है। इससे पहले उन्होंने कहा था कि वो भी जुमला खान साहब ने कहा था कि मैं अपने अल्लाह को क्या जवाब दूंगा अगर मैंने इसराइल को तस्लीम कर लिया तो। नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने कहा कि इसलिए तस्लीम नहीं कर सकते कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा हमारा एक मौक़िफ़ है और जब तक जस्ट सेटलमेंट नहीं हो जाती फ़लस्तीनियों के लिए, यानी एक ऐसा हल इस खित्ते का, फ़लस्तीनियों की एक ऐसी रियासत का क़याम जिसके ऊपर वो मुतमईन हो जाएं, फ़लस्तीनियों को लगे हमारे साथ इंसाफ हो गया है, तो तब तक पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकता। क्लियरली कह दिया प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने। सुलह हुदैबिया का उन्होंने जिक्र किया, जिसको इसराइली अखबारात ने उठाया। जेरूसलम पोस्ट ने उठाया इस मामले को,
اسرائیل ہیوم نے اٹھایا اس معاملے کو, ہیرٹس نے اٹھایا اس معاملے کو, اور اسرائیل کا الیکٹرانک میڈیا بھی اس معاملے کو اٹھا رہا ہے. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے صلح حدیبیہ کا ذکر کیا جو قریش کے ساتھ, مکہ والوں کے ساتھ ہوئی تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. صلح حدیبیہ جو تھی یہ اس موقع پہ ہوئی تھی کہ مسلمان, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا تھا کہ آپ طواف کر رہے ہیں خانہ کعبہ کا, تو آپ نے مسلمانوں سے کہا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے, اور نبی کا خواب جھوٹا نہیں ہوتا, جو لوگ علم جانتے ہیں, دین کو سمجھتے ہیں, ان کو پتہ ہے. تو صحابہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گئے, غالباً 1400 صحابہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے, اور ان کے پاس قربانی کے اونٹ بھی موجود تھے جن کے گلوں میں کلادے پڑے ہوئے تھے, یعنی وہ نشانی ہوتی ہے کہ یہ اونٹ جو ہے قربانی کے ہیں. ایک خاص مقام پہ جب آپ پہنچے اور مکہ میں داخل ہونے والے تھے تو آپ کو آ کر اہل مکہ نے کئی مرتبہ روکنے کی کوشش کی, اور پھر مختلف لوگ آتے رہے مذاکرات کے لیے, اور فائنلی ایک صلح ہو گئی مکہ والوں کے درمیان, کفار کے درمیان اور مسلمانوں کے درمیان. اس صلح کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں. اس کی 4 شرائط تھیں. نمبر 1 یہ تھی کہ جو فریقین ہیں ان کے درمیان 10 سال تک جنگ بندی رہے گی, جنگ نہیں ہوگی. ایک دوسری شرط تھی جس کو مسلمانوں نے بہت زیادہ اس دور میں, اس کے اوپر ان کو تکلیف بھی ہوئی مسلمانوں کو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی, انہوں نے کچھ ایسے سوالات اٹھائے کہ بعد میں بڑے لمبے عرصے تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدقات اور ادا کرتے رہے, اور یہ کہتے رہے کہ مجھے وہ سوال اس وقت نہیں پوچھنا چاہیے تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے پوچھا تھا, پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی پوچھا تھا, کیونکہ مسلمانوں کی ایسے کمزوری لگ رہی تھی. دوسری شرط یہ تھی کہ اگر کوئی مسلمان بھاگ کر مکہ چلا جائے گا تو وہ واپس نہیں کیا جائے گا, اور اگر کوئی قریش وہاں سے بھاگ کر مسلمانوں کے پاس آ جائے گا تو واپس کر دیا جائے گا. اس بیچ میں ایک صحابی آ گئے تھے بھاگ کر, ابھی شرائط نہیں لکھی گئی تھی, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واپس کر دیا. ایک شرط اس کے اندر یہ بھی تھی کہ جو آس پاس جتنے بھی قبائل ہیں وہ دونوں فریقین میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی شامل ہو کر اس معاہدے کا حصہ بن سکتے ہیں. یہ بھی ایک شرط موجود تھی. اور مسلمان اس سال واپس چلے جائیں گے اور اگلے سال آئیں گے اور آ کر جو ہے وہ حج کریں گے, لیکن وہ اپنے ساتھ ایک تلوار سے زیادہ نہیں لا سکیں گے. اور 3 دنوں کے لیے جب وہ یہاں پہ تشریف لائیں گے مسلمان, تو جو قریش کے لوگ ہیں وہ اس ایریا کو خالی کر دیں گے. اس کو مسلمانوں نے اس دور میں اپنی شکست سمجھا تھا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت تھی, اللہ تعالیٰ کا ان کو دیا ہوا بے پناہ علم تھا, جس کی بنیاد پہ آپ نے یہ معاہدہ کیا اور اسی جگہ کے اوپر قربانی کی. اور جو ہے وہ صحابہ کو بھی کہا, صحابہ بڑے دل برداشتہ تھے, لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقلید کی. لیکن یہ وہ صحابہ تھے جنہوں نے اسی جگہ کے اوپر, جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ خبر آئی کہ ان کو شہید کر دیا گیا ہے, کیونکہ ان کو ایک ایلچی بنا کر بھیجا گیا تھا, ایک پیغام رساں کے طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا, تو بیعت رضوان کی تھی ان صحابہ نے, ان تمام صحابہ نے. صرف ایک تلوار تھی, سامان حرب بھی نہیں تھا, جنگ کی تیاری کے لیے بھی نہیں آئے تھے, ذرہ بھی نہیں تھی, لڑنے کے لیے تیاری بھی نہیں تھی. پھر بھی 1400 لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت رضوان کی کہ ہم مقابلہ کریں گے. سراسر خودکشی قرار دیا جاتا ہے اس کو, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا کہ اگر اس وقت بھی جنگ ہو جاتی تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح نصیب فرماتا. اس پہ اللہ تعالیٰ نے ایک قرآن پاک میں سورت نازل فرمائی ہے, تھوڑے دن پہلے میں نے اس کا ترجمہ بھی پڑھا ہے, اور وہیں سے یہ ساری چیزیں میں نے پڑھی تھی, اس لیے مجھے تھوڑا یاد ہے, اور یہ موقع بھی آ گیا کہ اس پہ ہم بات کر لیں. صلح حدیبیہ کے بارے میں عمران خان صاحب نے یہ کہا, مثال دیتے ہوئے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑا مقصد اچیو کر لیا تھا ایک چھوٹا سا کمپرومائز کر کے, اور چند سال کے بعد مسلمان اتنی بڑی طاقت بن گئے تھے, اتنی بڑی ریاست بن گئے تھے کہ وہی مکہ ان کی جھولی میں آ پڑا تھا, اور اس کے بعد مسلمانوں کی فتوحات کا ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ وہ ایک بہت بڑی طاقت بن گئے. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک شاندار فیصلہ تھا جو اللہ کی مرضی سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا. اب عمران خان صاحب نے کہا کہ زندگی کمپرومائز کا نام ہے, وہ کرنا پڑتے ہیں آپ کو, لیکن آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سا کمپرومائز آپ نے کرنا اور کون سا آپ نے نہیں کرنا. صلح حدیبیہ جو ہے وہ بڑے مقصد کے لیے کی گئی تھی, اور بڑا مقصد کیا تھا؟ جب اس کی بات آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہ ایک ہے, تم میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج بھی رکھ دو گے تو تب بھی اللہ ایک ہے, میں آپ کی بات نہیں مانوں گا. وہ بڑا مقصد تھا, اس کے اوپر کمپرومائز نہیں ہو سکتا.
تو اسی طرح عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ جو اسرائیل ہے اس کو تسلیم کرنا اور فلسطینیوں کے لیے ایک ریاست جو جس کو کہتے ہیں کہ جسٹ سیٹلمنٹ، یعنی ان کے ساتھ انصاف ہو، فلسطینی مطمئن ہو کہ یہ ریاست ہمارا حق بنتا تھا، ہمیں مل گئی ہے، تو یہ ہے بڑا مقصد۔ اس کو اچیو کر لیں تب آپ اسرائیل کو تسلیم کر دیں، لیکن ایکچولی تو اس کی اچیومنٹ ہے، اور یہ اچیو اس لیے نہیں ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث اس سے متصادم ہے، تو یہ کوئی چانس نہیں ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے، اور جو بھی حکمران یہ کرے گا اس کے اوپر عوام کا غیظ و غضب بھی آئے گا اور قدرت بھی اس کے اوپر کوئی مہربان نہیں ہوگی۔ اب میں آپ کو کچھ چیزیں بتاتا ہوں جو اس وقت ہمیں لوگ سمجھا رہے ہیں نا کہ دنیاوی فائدے کے لیے اسرائیل کو تسلیم کر لیں۔ کامران خان صاحب، مبشر لقمان صاحب، ان لوگوں نے بات چیت کی ہے، یعنی کوئی ٹویٹر پہ لکھ رہا ہے، کوئی اسرائیلی میڈیا سے بات کر رہا ہے، اور دیگر اور لوگ بھی ہیں وہ بھی یہ باتیں کر رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے سرخے نکل کے آ گئے ہیں جو کہہ رہے ہیں جی بالکل آپ جائیں اور جا کے اسرائیل کو تسلیم کریں، دنیاوی فائدے آپ اٹھائیں، آپ کمپرومائز کیوں نہیں کر رہے؟ سارے مسلمان ملک کر رہے ہیں تو آپ نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے اسلام کا۔ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ سرخے کر رہے ہیں، لبرلز کر رہے ہیں۔ یا تو اسرائیل نے کوئی بہت بڑی اور تگڑی انویسٹمنٹ کر دی ہے جس کے بعد بہت سارے منہ کھل گئے ہیں جو کل تک بند تھے، بہت سارے بہروپیوں نے اپنا اصل روپ دکھانا شروع کر دیا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کریں۔ کیوں کریں جی اسرائیل کو تسلیم؟ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث آپ بھول گئے ہیں؟ صرف ایک حدیث نکال کے پڑھیں جو حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، اور ان سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن ان کو دجال کی ساری نشانیاں بتائی تھیں اور پورا تفصیل سے بتایا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف کرے، کیونکہ میں حدیث پوری، لیکن اس کا مفہوم میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پوری حدیث تو میں آپ کو پڑھ کے نہیں سنا رہا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک دنیا میں کوئی اتنا بڑا فتنہ نہیں بھیجا، اتنا بڑا فتنہ جو ہے وہ دجال ہوگا، اور یہ آخری زمانے میں آئے گا، آخری زمانے میں، اور یہ شام اور عراق کے مابین مقام خلا سے ہوگا۔ یہ اپنے دائیں بائیں ملکوں میں فساد پھیلائے گا، فساد پھیل رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے، اس کے ساتھ دوزخ بھی ہوگی، جنت بھی ہوگی، یعنی وہ لوگوں کے ساتھ اچھا بھی کر سکے گا، برا بھی کر سکے گا، جیسے اسرائیل آج کر سکتا ہے۔ بہت سارے فتنے آئیں گے دجال کے فتنے سے پہلے، یہ بھی ایک فتنہ ہی ہے، وہ آپ کے لیے اچھا بھی کر سکتے ہیں، آپ کے لیے برا بھی کر سکتے ہیں، آپ کو لالچ دے رہے ہیں جیسے دجال آپ کو لالچ دے گا، اور ہو سکتا ہے یہ بھی دجل کا حصہ ہے۔ دجل یعنی دھوکہ، فریب، جھوٹ، سازش، مکر، یہ وہ ہے دجال، دجل سے دھوکہ، آپ سب کو دھوکے میں رکھا ہوا ہے۔ بہترین وسائل آپ کے ملکوں میں ہے لیکن وہ آپ کے اوپر رول کر رہا ہے، دھوکہ، چیٹنگ، یہ ہے دجل، دجال۔ تو آپ ایک فتنے کے اندر اپنے آپ کو کیوں پھنسا رہے ہیں؟ جو فتنوں کا دور ہوگا اس دور کے اندر تو یہاں تک ہے کہ جو مسلمان ہیں وہ دودھ اور کھجور کے اوپر گزارا کر سکتے ہیں، وہ پہاڑوں پہ چلے جائیں، لیکن کیا آپ کمپرومائز کر سکتے ہیں اتنے بڑے مقصد کے اوپر؟ جو فلسطینیوں کو روز مار رہے ہیں، ان کی عصمت دری کر رہے ہیں، ان کے بچوں پہ ظلم کر رہے ہیں، ان کی نسل کشی کر رہے ہیں، اور پریکٹیکلی خود کہہ کر کرتے ہیں کہ جی یہ ہماری پالیسی ہے کہ ہم جتنے زیادہ ہو سکے مسلمانوں کے بچوں کو قتل کرنا چاہتے ہیں، پالیسی کے تحت ماریں گے، اور پھر کہتا ہے ویلکم ٹو یروشلم۔ یہ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا تھا نا امریکی وزیر خارجہ کی آمد پہ، ہلری کلنٹن جب وہاں پہ گئی تھی تو تب انہوں نے یہ کہا تھا۔ تو بات یہ ہے کہ وہ فائدہ بھی دے سکتے ہیں، نقصان بھی دے سکتے ہیں، یہ اس وقت ان کے اختیار میں ہے، دنیا کا مال ان کے پاس ہے، خزانے ان کے قابو میں ہیں۔ تو اب ہمیں ہمارے لبرلز اور سمجھدار اور عقل والے لوگ جو ہیں نا وہ یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ فائدہ لے لیجئے، دجال کے ساتھ یا اسرائیل کے ساتھ لڑائی میں کوئی آپ کا فائدہ نہیں ہے، آپ کا نقصان ہوگا، آپ کمزور ہو جائیں گے اور کمزور ہو جائیں گے، آپ تباہ ہو جائیں گے، آپ کی معیشت بگڑ جائے گی، آپ کے یہاں پہ بھوک بڑھ جائے گی، غربت بڑھ جائے گی، مشکلات آپ کے لیے بڑھ جائیں گی۔ اگر آپ اسرائیل کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے تو آپ کو دنیا بھر کی نعمتیں ملیں گی، ترقی ملے گی، خوشحالی ملے گی۔ یہ کیا ہے؟ دجل ہی تو ہے، یہ فریب ہے، اور ان کے ایجنٹ کام کر رہے ہیں، نہ صرف پوری دنیا میں بلکہ آپ پاکستان کے اندر بھی سر اٹھا رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ دجال کو اور اس کی ریاست کو تسلیم کریں، اسرائیل کو تسلیم کریں۔
क्योंकि दजाल यहूदियों से आएगा, यहूदियों का हिस्सा होगा, उनके बीच में से आएगा और वही उसके फॉलोअर्स होंगे। और ये हमारे दोस्त तो हो नहीं सकते, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है। तो मामला बड़ा सादा सादा है, सीधा सीधा है। इस वक्त ये डिबेट जानबूझकर छेड़ी जा रही है और इसके अंदर इस्राइली मीडिया, गल्फ का मीडिया, मगरबी मीडिया, इंडियन मीडिया सारे रोल प्ले कर रहे हैं। और अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, पाकिस्तान का अपना मीडिया और उसके कुछ लोग भी अब इस रास्ते पर चलना शुरू हो गए हैं, जानबूझकर इसको हवा दे रहे हैं और ये डिस्कशन शुरू कर रहे हैं कि उसको तस्लीम करने में कितने फायदे हैं, ये भी मिल जाएगा, वो भी मिल जाएगा, ये टेक्नोलॉजी मिलेगी, वो टेक्नोलॉजी मिलेगी, बेहतर हथियार मिलेंगे, दुनिया के अंदर एक मुकाम बन जाएगा, आपस में दो अजीम कौमें हाथ मिलाने वाली हैं। लानत है इस तरह की सुलह के ऊपर और दोस्ती के ऊपर, जिस पे आपको अपने मुसलमान भाई के खून के ऊपर कंप्रोमाइज करना पड़े। अगर आप इतना ही अमन चाहते हैं और इतनी तरक्की चाहते हैं, अगर आपको फ़लस्तीनियों के खून की कीमत नहीं मिलनी, आपको लगता है कि फ़लस्तीनियों के खून की कीमत जो है वो आपने वसूल करनी है, आपको लगता है कि वो मरते हैं तो मरे, तो फिर छोड़ दें कश्मीरियों को भी, खैर है, मरने दें इनको भी, इनके हाल पे छोड़ दें। अगर आप फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते तो फिर आपको कोई हक़ नहीं पहुंचता कि आप कश्मीरियों के हक़ के लिए भी आवाज़ उठाएं। मुसलमान एक कौम है, उसको जोग्राफिये में बंद करने की गलती ना करें। जब जब जिसने की है उसने मुंह की खाई है। तो मामला बड़ा सीधा है और साफ है। इसराइल को तो जो भी तस्लीम करेगा पाकिस्तान के अंदर, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने तो बड़ा क्लियरली कह दिया है, लेकिन एक दबाव और प्रेशर पहले बाहर से डाला गया और अब अंदर से बढ़ाया जा रहा है और ये हवा चलाई जा रही है। ये आदमी क्योंकि इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा, ये मुझे ऑफ द रिकॉर्ड प्राइम मिनिस्टर ने साफ बताया था। मैंने उन्हें कहा था, मैंने कहा खान साहब ये आपको मारना पड़ा तो ये इस हद तक भी जाएंगे, ये मैंने कहा था उनको, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, क्योंकि इसी तरह के जुमले जैसे आपने बोले, माजी में कुछ लोगों ने बोले और फिर हमने उनको देखा कि वो मारे गए। तो इमरान खान साहब ने मुझे साफ कहा था कि चाहिए मुझे मार दे, मैं ये मौक़िफ़ अपना नहीं बदलूंगा, क्लियरली उन्होंने कहा था। तो ये आदमी तो तस्लीम नहीं करेगा, लेकिन अब पाकिस्तान के अंदर भी उनके एजेंट जो हैं वो एक्टिव हो गए हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं वो अपना, जिसको धोखा कहते हैं, दजल कहते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उनके साथ दोज़ख भी होगी और जन्नत भी होगी, लेकिन उनकी दोज़ख दरअसल में जन्नत होगी और उनकी जन्नत असल में दोज़ख होगी। तो आज अगर आप जन्नत की तलाश में हैं, आसानियों की तलाश में हैं, माल और पैसा उनसे लेना चाहते हैं, दुनियावी फ़ायदे लेना चाहते हैं, तो पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस आप पढ़ लें। मैं ये नहीं कह रहा कि ये दजाल आ गया, कोई भी नहीं जानता कब आएगा, अल्लाह जानता है, लेकिन फितना तो है और सब जानते हैं कि ये फितने का दौर है और फितना मौजूद है। उसका मुकाबला करना है, उसका सामना करना है या उसके आगे सर झुकाना है, ये फैसला कौम तो कर चुकी है, आपका हुक्मरान भी कर चुका है, लेकिन साजिश हो रही है। उस साजिश को पहचानिए और उसका रास्ता रोकिए। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।